نیک لوگوں کی رہنمائی کے لیے
یہ ہدایت کا ذریعہ ہے ان لوگوں کے لیے جو ڈرتے ہیں، جن کے دل میں خوف خدا ہے، جو اللہ کو اپنا رب مانتے ہیں وہ ڈرتے ہیں، یہ ان لوگوں کی رہنمائی کا ذریعہ ہے۔ ابتدا میں کتاب ہدایت کا تذکرہ کیا، یعنی یہ کتاب جس کی طرف سے نازل کی گئی، یہ کتاب کیسی کتاب لائی اور جن کے لیے نازل کی گئی، وہ مدلی متقین ہیں۔ اب ان کے اوصاف کیا ہیں؟ جو مدلی متقین ہیں، جو لوگ ہدایت پانے والے ہیں، وہ لوگ کون ہیں؟ ان کے اوصاف کیا ہیں؟ ان کے اندر وہ وصف کیسا ہے جس کی وجہ سے کہا گیا کہ یہ کتاب ان کی رہنمائی کے لیے ہے، رہنے کے لیے ہے، ہدایت کے لیے ہے؟ الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ، پہلی بات، پہلا وصف، پہلی چیز جو ان لوگوں کی صفت ہے، جو ان لوگوں کا وتیرہ ہے، وہ ہے یؤمنون بالغیب، کہ وہ لوگ ایمان لاتے ہیں غیب کے ساتھ۔ اب وہ غیب کیا ہے؟ جس کو وہ ایمان رکھتے ہیں، ایمان لاتے ہیں، اللہ کی ذات ان کی نظروں سے روشن، قیامت کا منظر انہوں نے دیکھا نہیں، اسی طرح جنت انہوں نے دیکھی نہیں، جہنم انہوں نے دیکھی نہیں، خدا کی اوپر بنائی ہوئی کائنات کا انہوں نے نظارہ نہیں کیا، بس اللہ کے نبی نے آ کر ان کو کہا کہ تمہارا رب، تمہیں پیدا کرنے والا، تمہیں اس دنیا میں بھیجنے والا، تمہیں سب کچھ عطا کرنے والا، وہ اکیلا رب ہے جو سات آسمانوں کا مالک ہے۔ اس بات پر ان لوگوں نے وہ لوگ ایمان لیا۔ الذین یؤمنون بالغیب، اب غیب کی باتیں، فرشتے ہیں، فرشتوں کا وجود ہے، ہمیں نظر نہیں آتے، جنات ہیں، جنات کا وجود ہے، ہمیں نظر نہیں آتے، کیوں؟ کہ یہ قدرت کائنات، جس قدرت نے اس کائنات کو تخلیق کیا ہے، یہ اسی کا نظام ہے۔ ہم ایمان رکھتے ہیں، الذین یؤمنون، کیونکہ یہ بالغیب میں داخل ہے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا، کتاب قرآن مقدس کے اندر اس کا تذکرہ ہے، ہم ایمان لاتے ہیں کہ فرشتے بھی اللہ کی مخلوق ہیں، جنات بھی اللہ کی مخلوق ہیں، جنت بھی اللہ نے بنائی ہے، جہنم بھی اللہ نے بنائی ہے، قبر کے اندر عذاب ہوتا ہے، ہم مانتے ہیں۔ الذین یؤمنون بالغیب، اب پہلا حرف، پہلی چیز، پہلی بنیاد کہ ایمان ہوگا، ایمان بالغیب ہوگا، پھر یہ وصف پایا گیا، ویقیمون الصلاۃ، کہ وہ لوگ نماز کو قائم کرتے ہیں، نماز کو پڑھتے ہیں۔ اب ایک نماز ہے پڑھنا، ایک ہے قائم رکھنا۔ قرآن مقدس میں جہاں بھی یہ لفظ استعمال ہوا ہے، اقیم الصلاۃ، اقیم الصلاۃ، اقیم الصلاۃ، یقیمون الصلاۃ، یعنی نماز کو قائم کرو، قائم کرو، قائم کرو، یہ کہا گیا۔ اب اقیم الصلاۃ نہیں کہا گیا کہ نماز کو ادا کرو، نماز کو قائم کرو پابندی کے ساتھ، پانچ وقت، غیب پر ایمان، پھر نماز کی پابندی، یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ، اور پھر وہ لوگ زکات ادا کرتے ہیں، اپنے مال سے وہ لوگ زکات ادا کرتے ہیں۔ اب زکات کیا ہے؟ زکات کیا چیز ہے؟ زکات
یہ جو لفظ استعمال ہوا ہے قرآن مقدس کے اندر یہ ایک فریضہ ہے، جس طرح نماز ایک فریضہ ہے، زکوٰۃ ایک فریضہ ہے کہ اپنے مال کا 40واں حصہ اللہ کے نام پر دو۔ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ، اور وہ اللہ کے عطا کردہ رزق میں سے خرچ کرتے ہیں۔ اب یہ جو اوصاف مومنین ہیں، اب ایمان کیا چیز ہے، ایمان کیا ہے؟ ایمان، جس شخص کے اندر ایمان ہے، جب اس کو خدا کی ذات پر یقین ہے، جب وہ فرشتوں کو مانتا ہے، وہ ایمان لایا اس بات پر، اللہ کے پیغمبروں کو مانتا ہے، یہ اس کی ایمانی طاقت ہے، ایمان ہے۔ جب وہ اس بات پر ڈٹ جاتا ہے کہ کچھ ہو جائے، زمانہ کچھ کہے، جو کوئی کچھ کرنا چاہے، ہمیں اس کی پرواہ نہیں، ہم ڈرنے والے، دبنے والے، جھکنے والے نہیں، ہمیں اللہ کی وحدانیت پر یقین ہے۔ اب اسی چیز کو ایمانی قوت کیا ہے، وہ ایمان جب مسلمان کے اندر بیدار ہوتا ہے، مسلمان کی کیفیت کیا ہوتی ہے، پھر اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی انوارات اس پر نازل کرتے ہیں۔ اس ایمان قوت کے، ایمانی یعنی روحانیت کے ایسے واقعات سے تاریخ بھری پڑی ہے۔ رستم ایک بادشاہ تھا ایران کا، بہت بڑا بادشاہ تھا اس زمانے کے اندر۔ ایرانی لوگ آپ کی پوجا کیا کرتے تھے، آپ پرستے، اور صحابہ کرام پرستر وہاں پہنچا تو پھر رستم نے ایک وفد بھیجا کہ ان لوگوں سے پوچھو کہ کیا چاہتے ہیں۔ تو صحابہ کرام کا وفد آیا، ملاقات کے لیے وقت دے دیا گیا۔ رستم نے اپنے محل کو سجایا، قالین بچھایا گیا، بڑی زیب و زینت کا انتظام کیا گیا۔ صحابہ کرام دیوانے مستانے لوگ، گھوڑے پر سوار ہے وفد، محل کے اندر داخل ہو چکے ہیں۔ رستم کے لوگ کہتے ہیں، ان کی حالت کیا تھی، پھٹے پرانے لباس، ننگی تلوار، ہاتھوں میں لہراتے ہوئے گھوڑے پر سوار وہ حضور کے سچے صحابہ جب رستم کے دربار میں داخل ہوتے ہیں، ایک دہشت طاری ہو جاتی ہے، ان لوگوں پر ایک خوف طاری ہو جاتا ہے۔ وہ صرف اتنا کہتے ہیں کہ آپ اپنی تلوار کو نیام میں ڈال دیں، یہ شاہی آداب کے خلاف ہے۔ بادشاہ کا دربار، اسی کی حکومت ہے، اسی کا ملک ہے، اس کی فوج کھڑی ہوئی ہے، اس کے وزراء ہیں، سب کے سامنے ایسے دندناتے ہوئے لوگ آتے ہیں۔ چند یہ ایمانی قوت ہے کہ کافر پر روب پڑ جاتا ہے۔ صحابہ کرام کہتے ہیں، آپ لوگوں نے ہمیں بلوایا ہے، ہم اپنی مرضی سے نہیں آئے، تم لوگوں نے کہا ہے کہ اپنا وفد بھیجو ہم سے ملاقات کرے، چاہتا کیا ہے آپ لوگوں کا لشکر آیا ہوا ہے، لہٰذا ہمیں کوئی فرمان جاری نہ کرو۔ اسی حالت میں
ننگی دربار لے کر رستم کے دربار میں پہنچتے ہیں، وہاں پر مذاکرات ہوتے ہیں۔ بات صرف عرض کرنے کی یہ تھی کہ صحابہ کا ایمان، یہ ایمانی قوت تھی جس نے ایرانی بادشاہ کے سامنے ایسی حالت میں پیش ہونے سے بھی وہ لوگ مانے رہے۔ روم کا بادشاہ تھا، بہت مشہور، سارے روم کی سلطنت اسی کے پاس۔ اس نے لشکر بھیجا انطاکیہ میں، وہاں پر اس کے لشکر کو شکست ہوئی، مسلمانوں نے اس لشکر کو شکست سے دوچار کر دیا۔ وہ لشکر جب واپس آیا، اس کے بچے کچھ لوگ جب بادشاہ کے دربار میں پہنچے تو ہرقل نے بادشاہ اس لشکر کے سپہ سالار کو بلایا، سوال کیا وہ لوگ کون ہیں، انسان ہیں یا کوئی اور مخلوق؟ تو اس نے کہا سپہ سالار نے کہ وہ انسان ہی ہیں ہماری طرح، جس طرح ہم انسان ہیں۔ اچھا تو کیا ان کی تعداد تمہارے لوگوں سے زیادہ تھی؟ سپہ سالار نے کہا نہیں، ان کی تعداد تو بہت کم تھی، ہم لوگ زیادہ تھے۔ تو پھر بادشاہ نے کہا تعداد تمہاری زیادی، وہ تمہاری طرح انسان، پھر تمہیں شکست کیوں کھانی پڑ گئی؟ آخر اس کی وجہ کیا ہے؟ اس سپہ سالار نے بڑا عجیب جواب دیا کہ وہ لوگ رات کو کھڑے ہوتے ہیں، اللہ کی عبادت کرتے ہیں اور سارا دن روزے سے رہتے ہیں، شراب نہیں پیتے، زنا نہیں کرتے، بدکاری نہیں کرتے، فحاشی نہیں کرتے، عریانی ان کے قریب نہیں پھٹکتی، کسی کا حق نہیں کھاتے، آپس میں انصاف رکھتے ہیں، آپس میں بھائی چارہ ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ان لوگوں نے ہم پر فتح حاصل کر لی۔ ہم کیا کرتے ہیں؟ سارا دن زنا، شراب، چوری، بدکاری، فحاشی، ڈانس، گانا، ہمارے لشکر میں تو یہ چلتا ہے۔ تو بادشاہ نے کہا تم نے سچ کہا، یہ ایمانی طاقت ہے۔ جب مسلمان اللہ کی عبادت کریں گے، اللہ کے نبی کا فرمان مانیں گے، تب دنیا کی کفریہ طاقتیں اس کے سامنے جھک جائیں گی، پھر مسلمانوں کو اللہ فتح سے امکیار کر دے گا، فتح مسلمانوں کے قدم چومے گی۔ ابن زیاد ایک بادشاہ گزرا ہے، اس کے زمانے میں کھنڈرات، جسے ماہر آثار قدیمہ والے لوگ وہاں کھنڈرات سے پرانی چیزیں برآمد کرتے ہیں، ایسے اس کے زمانے میں اناج کا ایک دانہ برآمد ہوا اور اس کا جو سائز تھا، جسامت تھی اس دانے کی، وہ لہسن، ایک لہسن ہوتا ہے نا، لہسن کا دانہ، اتنا ایک اناج کے دانے کی جسامت تھی، یعنی جسے ہم آج کے گندم ہے نا، گندم، یہی اناج ہمارے لیے ہے نا، یہی اس کا دانہ اس کا لہسن کے برابر تھا، اور اس پر لکھا ہوا تھا کہ یہ اس زمانے میں ہوتا تھا جس وقت لوگ اللہ سے ڈرتے تھے اور اس کے وقت کے نبی کی بات کو مانتے تھے اور انصاف رکھتے تھے، یہ دانا اس وقت پایا جاتا تھا۔ اور آج کیا ہے؟ گندم کا دانا چھوٹا ہو چکا ہے۔ حجر اسود کے بارے میں دیکھتے ہیں جی، جب یہ پتھر ابتدا میں لایا گیا، یہ پتھر جنت کا پتھر ہے، عام پتھر نہیں۔ آج یہ لوگ، جن لوگوں کو اللہ پاک نے وہ مقام عطا کیا ہے، نصیب کیا ہے، اس کا بوسہ جن لوگوں کو نصیب ہوا ہے، تو بزرگ فرماتے ہیں جب یہ پتھر ابتدا میں نصب کیا گیا تھا بیت اللہ کے ساتھ،
تو سفید تھا، دودھ کی طرح چمکتا تھا، ہمارے گناہگار ہونٹ لگنے کی وجہ سے وہ آج سیاہ ہو چکا ہے۔ میرے بھائیوں دوستوں، کو اللہ نے جو قرآن میں ارشاد فرمایا، الذین یؤمنون بالغیب، جب تم ایمان غیب لاؤ گے، جب تم اپنے سچے دل سے یہ کہو گے کہ اللہ ہی سب کو پیدا کرنے والے ہیں، جب تمہارا دل یہ مانے گا کہ موت برحق ہے، قبر برحق ہے، عذاب برحق ہے، جنت برحق ہے، جہنم برحق ہے، جنات برحق ہے، فرشتے برحق ہے، اللہ کی تمام مخلوقات جو ہماری نظروں سے اوجھل ہے برحق ہے، تب تمہیں ایمانی عدالت کا پتہ چلے گا۔ ایمانی واقعات کو دیکھتے ہیں پھر کہ ایمان جب مسلمان کے اندر ہوتا ہے، غازی المدین شہید ایک ایسا کردار ہے، ایک ایسا شخص ہے جو مسلمانوں کے جھنجھوڑتا ہے، مسلمانوں سے سوال کرتا ہے، غریب کا بچہ ہے، عام ہے، کوئی امیر کا بیٹا نہیں۔ اس زمانے کے اندر ایک ہندو حضور علیہ السلام کو سلام کی شان میں گستاخی کرتا ہے، نعوذ باللہ، کتاب لکھتا ہے، لاہور کے اندر جلسہ ہے، عطا اللہ شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ وہاں پر خطابت فرما رہے ہیں، غازی المدین بھی شوق سے نکل پڑتا ہے، جلسے میں شرکت کرتا ہے، عطا اللہ شاہ بخاری کا بیان ہے، سٹیج پر وہ جلوہ افروز ہے، علماء ہے، مفتی کفایت اللہ صاحب ہے، دوسرے اس وقت کے بڑے اکابر موجود ہیں۔ عطا اللہ شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ اپنی جوش خطابت سے بیان شروع کرتے ہیں اور وجد میں آ کر یہ الفاظ کہتے ہیں کہ وہ دیکھو دروازے پر امی عائشہ تو اور اسی طرح فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا وہاں پر کھڑی ہے اور امت سے سوال کر رہی ہے کہ تمہارے ہوتے ہوئے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عزت پر حملہ ہوا ہے۔ ایسے وجد اور کرب کے ساتھ یہ الفاظ ادا کیے کہ پورے کا پورا مجمع دروازے کی طرف پلٹ گیا، مسلمان دھاڑے مار مار کر رونے لگے، چیخوں پکار شروع ہوگی۔ غازی المدین تھا، بیٹھا، اس نے بیان سنا، واپس پلٹا، گھر گیا، وہاں پر اپنے گھر میں سے خنجر وغیرہ تلاش کیا اور اس حبیب کی دکان پر گیا، وہاں پر اس کو للکارا، للکار اس کو وہیں پکڑ کر اس کو وہاں قتل کر دیا، جہنم واصل کر دیا۔ اس کے بعد غازی المدین وہاں عدالت میں پیش ہوا، اس کا کیس چلنے لگا۔ ہمارے بانی پاکستان محمد علی جناح، قائد اعظم محمد علی جناح اس کے وکیل تھے، غازی المدین شہید تھے۔ اب مسلمانوں کے اندر کوشش تھی، عدالت میں کیس پیش ہو چکا ہے، اب مسلمانوں کی کوشش تھی کہ کسی طرح غازی المدین کو رہائی مل جائے۔ مسلمانوں کے اندر جوش جذبہ بیدار ہو گیا، اب غازی المدین کو وکلاء نے کہا کہ آپ صرف یہ بیان دے دیں کہ یہ جو میں نے کام کیا ہے، یہ میں مدہوش تھا، نشے میں تھا، مدہوش تھا، مجھے پتہ نہیں چلا۔ غازی المدین ڈٹ کر کہتا ہے، بات وہی ہے، ایمانی قوت کی بات ہے، غازی المدین ڈٹ کر کہتا ہے، میں تو ساری زندگی مدہوش رہا، ہوش تو مجھے اسی وقت آیا، مجھے ہوش اسی وقت آیا، ساری زندگی میں نے مدہوشی میں گزار دی ہے۔
آصف الدین کو وہاں لوگ ملنے کے اکابرین اس کے جیل کے اندر ملاقات ہوتی تھی تو وہ کہتا تھا کہ میں کس طرح کہوں آپ لوگوں کو کہ میں یہاں دستخط کرتا ہوں اس چیز پر، کوئی رات ایسی نہیں ہے کہ جس کے اندر مجھے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت نصیب نہ ہوئی ہو، اور آقا صلی اللہ علیہ وسلم مجھے تسلی دیتے ہیں، میں تو پھانسی کے پھندے کو اپنے گلے کے اندر ڈال کر خوشی کا اظہار کروں گا کہ میں آقا کے ناموس کے لیے کٹ رہا ہوں۔ میں آپ لوگوں سے سوال کرنا چاہتا ہوں، آخر کیا چیز تھی جس نے غازی المدین شہید کو پھندے سے نہیں ڈرایا؟ یہ ایمانی قوت ہے، ایمانی جب مسلمان اپنے دل کے اندر ایمان کو بیدار کر لیتا ہے، پھر سامنے فرعون ہو، حامان ہو، قارون ہو، کوئی بھی سپر پاور طاقت ہو تو وہ ڈٹ جاتا ہے، ڈرتا نہیں، کانپتا نہیں، جھکتا نہیں، بکتا نہیں، بات کہی ہے ڈٹ جاتا ہے، حق بات ہے ڈٹ جاتا ہے، ایمانی قوت۔ کیوں؟ کہ اس کے دل نے کہا ہے الذین یؤمنون بالغیب، اس نے اللہ اب 1400 سال قبل آقا کے پیغمبر آئے، انہوں نے اپنا پیغام اس دنیا کے اندر پھیلایا، پھر وہ دنیا سے دوسری دنیا کے اندر چلے گئے۔ اب آج ہم اس زمانے میں ہیں کہ ہم نے اپنے آپ کو دیکھا ہے، ہم جو کہتے ہیں کہ ہم عاشق رسول ہیں، اپنے آقا کو دیکھا ہے نہیں دیکھا، صحابہ کو نہیں دیکھا، قرآن اترتے ہوئے نہیں دیکھا، بدر میں اللہ کی نصرت اترتے ہوئے نہیں دیکھا، احد میں قرآن اترتے ہوئے نہیں دیکھا، عائشہ کے بستر پر قرآن اترتے ہوئے نہیں دیکھا، غار حرا میں قرآن اترتے ہوئے نہیں دیکھا، آقا کو سجدے میں روتے ہوئے نہیں دیکھا۔ الذین یؤمنون بالغیب، ہم لوگ ایمان لائے، ہم لوگ ایمان لائے ہیں غیب پر، یہ ساری چیزیں کس نے بتلایا؟ قرآن میں بتلایا، محمد رسول اللہ کون ہے؟ قرآن میں کہتے ہیں محمد رسول اللہ، اور اسی طرح قرآن میں کہتے ہیں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، قرآن میں کہتے ہیں یہ جو تمہارا پیغمبر ہے یہ طہٰ بھی ہے، یہ یاسین بھی ہے، میں اسے یا المزمل بھی کہتا ہوں، قرآن میں کہتے ہیں، ہم نے قرآن سے پڑھا ہے، ہمیں ہمارے علماء نے بتلایا ہے، ہمیں ہمارے استاد نے بتلایا ہے، ہمارے استاد کو اس کے استاد نے بتلایا ہے، پھر اس کے استاد نے اس کے استاد کو بتلایا ہے، اور یہ سلسلہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچتا ہے۔ ہمیں قرآن سے پتہ چلا کہ اللہ کا وجود ہے، ہمیں اللہ کے نبی کی طرف سے پتہ چلا کہ اللہ کا وجود ہے، اللہ جسم سے پاک ہے، یہ نہ سمجھ لینا خدا جسم سے پاک ہے مطلب کائنات کے بنانے والے اللہ ہے، یہ غیب ہے، یہ انسان مرتا ہے ہم دفن کر دیتے ہیں، اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جب مسلمان کو دفن کر دیا جاتا ہے وہاں پر فرشتے آتے ہیں، اس سے سوال کرتے ہیں، اگر نیک ہوتا ہے اس کے لیے جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، اگر بد ہوتا ہے وہ قبر اس کے لیے جہنم کا گڑھا بن جاتی ہے، یہ اللہ کے نبی نے بتایا ہے، ہم ایمان رکھتے ہیں، یؤمنون بالغیب، ایمان ہو، ایمان پختہ ہو۔ اب یہی ایمان تو تھا جس نے بلال کو انگاروں پر لٹایا پھر بھی آہد آہد، یہی ایمان تو تھا کہ حضرت حمزہ کے ٹکڑے ہو گئے، ان کی بہن ان کو دیکھنے کے لیے آئی پھر بھی صبر و شکر کیا، واویلا نہیں، شور نہیں، شرابہ نہیں، کچھ نہیں ہے، ایمان ہے۔ اللہ کے راہ میں گئے تھے، اللہ کے راہ میں شہید ہو گئے، ہمارے لیے یہ احساس ہے، فخر کی بات ہے۔ میرے بھائی دوستوں اور لوگوں، وہی ایمان ہمارے اندر موجود ہے، ہم نے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھا ہے،
یہ ایمان کا ابتدائی حصہ ہے. یہ کلمہ پڑھ لیا, مسلمان ہو گئے, ہم ایمان والے ہو گئے. اب اس ایمان کو بیدار کرنا ہے. دلوں پر سیاہی ہے, اس سیاہی کو ختم کرنا ہے. اب زمانے کے اندر, اس موجودہ زمانے کے اندر ہماری سائنس نے بے شک ترقی کر لی ہے, ٹیکنالوجی وسیع ہو گئی ہے. ہم یہاں بیٹھے دنیا کے کونے کونے سے دیکھ سکتے ہیں کہ وہاں کیا ہو رہا ہے, یہاں بیٹھے ہیں وہاں سے بات ہو سکتی ہے, سب کچھ بدل جائے. لیکن کبھی بھی نہ اللہ کا فرمان بدلے گا, نہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان بدلے گا. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے جو کہا سچ فرمایا, اللہ نے جو کہا سچ کہا. اب یہ ہمارے اوپر ہے, اس سچ کو ہم مانیں. اب یہ ٹیکنالوجی کی بات کرتے ہیں. سائنس کہتی ہے الٹرا ساؤنڈ کراؤ, پتہ چل جاتا ہے کہ ماں کے پیٹ میں بچہ ہے یا بچی ہے. کرتے ہیں, نہیں کرتے. 1400 سال بعد انسان کی تحقیق اس بات پر پہنچی. 1400 سال پہلے اللہ کے نبی نے فرمایا, قرآن کے اندر ارشاد ہے, للہ ملک السماوات والارض یخلق ما یشاء ویعقل ما یشاء. دعا کرتے ہیں تبارک و تعالیٰ ہم سب مسلمانوں کو آپ علیہ السلام کی سچی محبت نصیب فرمائے اور ایمان کے قلب کو مولا. اللہ علیہ وسلم.